بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جب تم کو چیز بولے تو مجھ پر درود شریف پڑھو، انشاءاللہ وہ چیز تمہیں یاد آ جائے گی. صلو الحبیب، خانہ تین اونے سے خانہ، سنت مرک ہے، راشد عطاری نوری دوا خانے کی طرف سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں مجرب نسخے. آج نسخہ سنیں گے، وہ ہے حیض ہوتا ہے نا، عورتوں کی ہوتی ہے نا ماہواری بند ہو جاتی ہے یا تکلیف سی آتی ہے، تو ماہواری حیض تکلیف کے ساتھ آنا یا بند ہو جانا، ظاہر خون کی کمی ہو جاتی ہے نا، کمزوری ہوتی ہے، تو یہ نسخہ استعمال کیجیے گا. نسخہ اوپر لکھ دوں گا میں انشاءاللہ، اس کی برکت سے وہ جو ہے بندش حیض کھل جائے گا اور حیض ٹھیک آئے گا. بہت ہی آسان نسخہ ہے، ٹھیک ہے جی. صلو علی الحبیب.